सारे मदरसे बंद कर दो। भी शिक्षा के लिए तुम है मदरसा, तो आप स्कूल सरकारी जितने हैं खोल दो, जितने उनको चाहिए, इवन फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाओ सबको, लेकिन मदरसा बंद कर दो। उनकी जो मदरसे में जो पढ़ाई लिखाई के सिलेबस हैं, जो किताबें हैं, जो करिकुलम है, उस करिकुलम को बदलो, नहीं तो आप देश में हर रोज एक टेररिस्ट, एक क्या हजारों लाखों टेररिस्ट पैदा कर रहे हो हर रोज। जैसा कि अभी आपने वीडियो में देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है कि मदरसों को बंद कर देना चाहिए। क्यों भाई? उसका वो रीजन बताते हुए कहता है कि मदरसों से आतंकवाद पैदा होते हैं। मैं खुद मदरसे से पढ़ा हूं और अल्हम्दुलिल्लाह कॉलेज से पढ़ाई चल रही है, तो जो मदरसों में पढ़ाया जाता है वो चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। फैसला आप कीजिए कि मदरसों की तालीम क्या होती है। सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि मदरसों में क्या पढ़ाई जाती है। तो मदरसों में जो पढ़ाई जाती है अहम सब्जेक्ट वो है कुरान, हदीस, फिक़ह, सीरत और इसी तरह से और भी दूसरे मज़ामीन। और अब माशाअल्लाह साइंस टेक्नोलॉजी से भी अवगत कराने लगे हैं। आइए जो मेन सब्जेक्ट्स हैं उसके बारे में मैं कुछ बातें करता हूं और आपके बीच में रखता हूं ताकि आपको भी समझ में आए कि ये इल्जाम जो लगाने वाला लगा रहा है कहां तक सही है। मुझे जो पढ़ाया गया है, एक नंबर पे कुरान। अगर आप कुरान की बात करें तो कुरान की सूरह मायदा आयत नंबर 32 के अंदर, वर्स नंबर 32, अल्लाह ताला कहता है, मन क़तल नफ्सन बिगैर नफ्स औ फसादिन फिल अर्द फकअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ। जिसने एक जान को बगैर किसी कसूर के मार डाला या जमीन में फसाद फैलाने के लिए ऐसा काम किया, तो अल्लाह फरमाता है फकअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ। अब उसने एक को नहीं मारा बल्कि उसने जितने इंसान हैं सबको मार दिया। आगे अल्लाह ताला फरमाता है वमन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीआ। जिसने एक को बचाया उसने एक को नहीं बचाया, पूरे के पूरे इंसानों को बचा लिया। अब मुझे बताएं, कुरान मदरसों में पढ़ाया जाता है और कुरान की अहम तालीमात में से एक तालीम यही है कि लोगों की जानों को बचाने वाला वो एक जान को बचाने वाला नहीं होता है बल्कि पूरी इंसानियत को बचाने वाला होता है। और एक को मारने वाला वो एक को मारने वाला नहीं होता है बल्कि पूरे इंसानों को मारने वाला होता है। मुझे बताएं आप कि क्या कुरान पढ़ने वाला वो लोगों की जानों को मारेगा या लोगों की जानों की हिफाजत करेगा? इसलिए कि कुरान की नजर में अगर रियल कोई मुसलमान होगा तो वही होगा जो लोगों की जानों को बचाएगा। अल्लाह की बारगाह में रियल कोई मुसलमान होगा तो वही होगा जो लोगों की जानों को बचाएगा। और मैं इसकी एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूं, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा। इसकी एक मिसाल है, अभी बिहार के समस्तीपुर की एक रिपोर्ट, एक खबर आप तक भी पहुंची होगी। उस खबर में यह बताया गया था कि बिहार का एक लड़का सिर्फ 12 साल का, उसने देखा कि ट्रेन आ रही है और पटरी खराब है। उसने महसूस किया कि इस पटरी में ट्रेन हादसा हो सकता है और हमारे इंडिया में अब ट्रेन हादसा तो आम बात बन चुकी है। बहरहाल उसने देखा कि ट्रेन हादसा हो सकता है तो उसने एक लाल रुमाल लाया। तो उसने एक लाल रुमाल की झंडी दिखाई ताकि वो ट्रेन का जो ड्राइवर है वो देख के गाड़ी को रोक दे। जैसे ही ट्रेन के ड्राइवर ने देखा तो गाड़ी को रोक दे। जो ट्रेन हादसा होने वाला था वो नहीं हुआ। यूं समझिए कि उस बच्चे ने सिर्फ 12 साल की उम्र में हजारों लोगों की जानों को बचा लिया। मैं अगर आपसे पूछूं कि उसका नाम क्या था, आइए न्यूज़पेपर को देखें तो न्यूज़पेपर में उसका नाम साफ तौर पे लिखा था कि उसका नाम मोहम्मद शहबाज है। मैं पूछना चाहता हूं कि ये मोहम्मद शहबाज के अंदर ऐसी सोच कहां से विकसित हुई? ऐसी सोच उसी कुरान के पढ़ने वाले लोगों से विकसित हुई। ऐसी सोच उसी कुरान के तालीमात को फैलाने वाले लोगों से विकसित हुई, क्योंकि कुरान की नजर में लोगों को मारना ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। एक को मारना पूरे इंसानों को मारना है और एक को बचाना सबको बचाना है। तो फिर कुरान का पढ़ने वाला वो तो हमेशा दूसरों को बचाता हुआ फिरेगा। दूसरी मिसाल आप देख लीजिए। दूसरी आयत की तरफ बढ़ते हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 110, अल्लाह फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मह, यू आर द बेस्ट नेशन। अल्लाह ने इसमें मुसलमानों से फरमाया है, मुसलमानों से कहा है कि मुसलमानों तुम बेहतरीन कौम हो, बेहतरीन लोग हो। क्यों बेहतरीन लोग हो? अल्लाह ने आगे रीजन बताते हुए कहा उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन लोग इसलिए हो क्योंकि तुम दूसरों की भलाई के लिए पैदा किए गए हो, दूसरों की भलाई के लिए। मुझे बताएं कि जो मुसलमान अपने आप को बेहतर बनाना चाहेगा तो उसका प्रोसेस क्या है?
اللہ نے اس کا پروسیس دے دیا کہ اگر اپنے آپ کو بہتر بنانا چاہتے ہو, بیسٹ نیشن میں اپنے آپ کی گنتی کرانا چاہتے ہو, تو پھر دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو. دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنا یہی بیسٹ نیشن ہونے کی نشانی ہے. کون ایسا مسلمان ہوگا جو دوسروں کے ساتھ بھلائی نہیں کرے گا؟ اس لیے کہ بھلائی کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کو بیسٹ نیشن بناتا ہے, اچھی امت بناتا ہے, خیر امت بناتا ہے. اس لیے قرآن کا پڑھنے والا ہمیشہ دوسروں کے ساتھ بھلائی کا ارادہ رکھتا ہے, ہمیشہ دوسروں کے ساتھ بہتری کرتا ہے. اور یہ قرآن کی بات میں نے بتا دیا, یہ قرآن کی تعلیمات ہے جو آپ کے سامنے رکھ دیا. یہی قرآن مدرسوں میں پڑھایا جاتا ہے. اب آپ بتائیں کہ یہ قرآن پڑھ کر کوئی آتنکواد بنے گا, کوئی دہشت گرد بنے گا؟ کبھی نہیں بنے گا. وہ تو دوسروں کی ہمیشہ مدد کرتا ہوا پھرے گا. دوسرے نمبر پہ جو سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے اس سبجیکٹ کو حدیث کہا جاتا ہے. قرآن تو اللہ کی کتاب ہو گئی, حدیث کیا ہے؟ حدیث پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں, ان کے کام ہیں, انہوں نے جو کرنے کو کہا, کسی سے رکنے کو کہا, وہی تمام چیزیں حدیث ہیں. اور حدیث کے نچوڑ کو اگر میں آپ کے سامنے رکھوں جو میں نے اپنے مدرسے میں پڑھا ہے, حدیث کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا میں آپ کے بیچ میں پیش کرتا ہوں. ان رجلا جاء الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ ای الناس احب الى اللہ عز وجل. ایک آدمی میرے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آنے کے بعد عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ آپ بتائیے اللہ کے نزدیک سب سے پیارا انسان کون ہے, سب سے اچھا انسان کون ہے؟ تو ہمارے پروفٹ نے کیا جواب دیا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا احب الناس الی اللہ عز وجل انفعہم للناس. یہ امام طبرانی نے اپنی کتاب کے اندر روایت کی ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ لوگوں میں سب سے بہتر اللہ کے نزدیک وہ بندہ ہے جو سب سے زیادہ دوسروں کے ساتھ بھلائی کا کام کرتا ہے, جو سب سے زیادہ بہتری کا کام کرتا ہے, دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے, وہی شخص اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پیارا ہے. اس حدیث کو کوئی بھی مسلمان سامنے رکھ کے کیا وہ دوسروں کی بھلائی کے خلاف کبھی سوچ سکتا ہے؟ ہمیشہ وہ دوسروں کی بھلائی چاہے گا, اس لیے کہ بھلائی چاہنے میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک پیارا ہونا ہو. اب کون مسلمان ہے جو اللہ کے نزدیک پیارا نہ ہونا چاہے گا؟ ہر مسلمان کی خواہش تو یہی ہوتی ہے کہ بس اللہ کے نزدیک پیارا ہو جائے. اس کا پروسیس ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ اگر اللہ کے نزدیک پیارا ہونا ہے تو پھر لوگوں کے نزدیک تم بھلائی کا کام کرنا شروع کر دو. اور اس کی بھی میں اگزامپل دکھانا چاہوں گا. 29 جنوری 2025 کی خبر. 29 جنوری وہ ٹھنڈا کا موسم تھا, اس وقت وہ کمبھ کا میلہ جو لگا تھا, تو میں دینک بھاسکر کی جو ہیڈ لائن تھی اس کو میں پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. مہاکمبھ بھگدڑ, مسلموں نے مدد کے لیے کھولی مسجدیں, 25,000 کو بستر رضائی دی, بھوجن کرایا, بولے شدھانجلو ہمارے مہمان. یہ دیکھیں آپ, یہ دینک بھاسکر کی ہیڈ لائن ہے جس میں یہ چھپی ہے 25,000 رضائی, کمبل, بستر وغیرہ لوگوں کو دیے گئے. اور یہ دینے والے کون لوگ تھے؟ یہ دینے والے وہی مسلمان جن کا تعلق مدرسہ سے ہے, جن کا تعلق, اور میں اس وقت کی رپورٹ اور میں پیش کروں تو آپ کبھی نیٹ پہ کھول کے دیکھ لیجئے, تو لوگوں نے مدرسہ کھول دیا, مسجدیں کھول دی, لوگوں نے درگاہوں کو کھول دیا, لوگوں نے اپنے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے اور کہا کہ آپ سب آئیں, ہمارے یہاں آپ تشریف لائیں, ہم آپ کے لیے ساری سہولتیں دے سکتے ہیں اس لیے کہ آپ ہمارے مہمان ہیں. بتائیں, وہ سب تو اپنے دھارمک کام کے لیے گئے تھے, لیکن بھگدڑ ہوئی, لوگوں کو تکلیف ہوئی, تو اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے اور ان لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے مسلمانوں نے صرف اپنے گھر دروازے اور مدرسے اور مسجدیں نہیں بلکہ دل کے دروازوں کو کھول دیا کہ آئیے آپ سب کا ہمارے یہاں استقبال ہے, ویلکم ہے. یہ ہے ریئل مسلمان. لوگوں میں ابھی نفرتیں پھیلائی جاتی ہے مسلمان کے خلاف, مدرسوں کے خلاف اور مسجدوں کے خلاف, عجیب عجیب باتیں بتائی جاتی ہیں. اس لیے اب آپ کے ہاتھوں میں فیصلہ ہے, آپ ہی بتائیں کہ مسلمان, جو اچھے مسلمان, ریئل مسلمان, قرآن کی نظر میں مسلمان, جو حدیث کی نظر میں مسلمان ہیں, وہ کون لوگ ہیں. اس کے علاوہ جو مدرسے میں پڑھائی ہوتی ہے وہ فقہ کی پڑھائی ہوتی ہے, سیرت کی پڑھائی ہوتی ہے, اور اب تو ماشاءاللہ سائنس ٹیکنالوجی سے بھی اوگت کرانے لگے ہیں. یہ ہے مدرسے کی تعلیم جو آپ کے بیچ میں نے رکھی. اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ بتائیں کہ مدرسوں سے کیا جنم لیتے ہیں, مدرسوں سے کیا پیدا ہوتے ہیں. ہاں, کہیں اگر ایسا ہوا ہو تو اس مدرسے کے خلاف آپ ایکشن لیجئے, اس مدرسے کے خلاف آپ کاروائی کیجئے. ہر ایک مدرسے کے بارے میں ایسا کہنا یہ بالکل بھی درست نہیں ہے. اور میں آخری بات بتانا چاہوں گا کہ اگر کسی کو بھی ایسا لگتا ہے کہ مدرسوں سے اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے ہیں تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں, آئیں ہم لوگوں کے مدرسے میں
اور کبھی آ کے گھوم کے ہم لوگوں سے ملاقات کر کے مدرسوں کا معائنہ کریں آپ، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مدرسوں سے محبت کی تقسیم ہوتی ہے، مدرسوں سے انسانیت کی تعلیم دی جاتی ہے، مدرسوں سے اخلاقیات کو بہتر بنانے کا درس دیا جاتا ہے۔ ہم خود چونکہ مدرسے سے پڑھے ہوئے ہیں تو ہمارے اندر یہ جذبہ ہے، الحمدللہ ہم تمام انسانوں کو ایک نظر سے دیکھتے ہیں، کبھی بھی کسی کو دھرم کی بنیاد پر فرق کرنا یہ ہمارے نزدیک بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ ہے مدرسے کی تعلیم، اب آپ کے ہاتھوں میں ہے، فیصلہ آپ کیجئے، ان کا جو کام ہے اہل سیاست جانے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے، اب فیصلہ آپ کیجئے کہ مدرسوں سے کیا جنم لیتا ہے۔